ایک پراڈو ہے VXR، یہ اسٹارٹ نہیں ہو رہی اور ہم نے اس کو چیک کیا، اس کا اتنا مین فیوز خراب ہے، وہ آپ کو چیک کرواتے ہیں وہ کہاں پہ لگا ہوا ہے، اس کی لوکیشن کہاں ہے۔ اس کے اندر سوئچ آن کرتے تھے، میٹر میں لائٹیں کوئی بھی نہیں آ رہی تھیں، جیسے آپ دیکھ رہے ہیں ایسے ہی، اور ہم نے چیک کیا یہ فیوز باکس لگا ہے، اور یہ اس کا نا یہاں پہ ہوتا ہے مین فیوز، یہ والا ہوتا ہے یہاں پہ مین فیوز، اور یہ ہم نے اتارا ہوا پہلے سے، یہ دیکھیں یہ خراب ہے، یہ پہلے کسی نے ریپیئر کیا ہوا ہے اور ہم اس کو ریپلیس کریں گے، اور ہم نے یہ منگوایا ہے نیو اور جینوئن پارٹس میں منگوایا ہے۔ یہ ٹویوٹا موٹر کمپریسر میڈ ان تھائی لینڈ، یہ اوریجنل پارٹس ہے اس کا، تھائی لینڈ کا، یہ آپ چیک کریں، یہ یہاں پہ لگائیں گے انشاءاللہ اوکے ہو جائے گی، گاڑی اسٹارٹ ہو جائے گی ہماری۔ یہ آپ چیک کریں، اس کے لیے فیوز باکس مکمل کھولنا پڑتا ہے، ایسے مکمل کھول کے، اور یہ سودا یہ سسٹم یہ علیحدہ ہو جاتا ہے، یہ علیحدہ ہوگا اس پہ، اور یہاں پہ نا دو بورڈ ملیں گے، یہاں پہ یہ مین تار والے، یہ اوپن کریں گے، یہ ایزی سے یہ ایسے اوپر آ جائے گا، ایزی اوپن ہو جائے گا یہ والا۔ اب اس کا بار کوڈ بھی چیک کر لیں، یہ ہے اس کا 8262 60 190۔ اوکے، اللہ حافظ۔